اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کل سے ایک سوشل میڈیا پہ جو بہت زیادہ وائرل ہونے والی مووی مہران گاڑی میں عمران خان صاحب اس کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو آج اس شخصیت سے ملوانا چاہ رہے ہیں جو بہت زیادہ کل سے سوشل میڈیا پہ ہٹ ہوئی ہوئی ہے اور وہ ہمارے بہت پیارے دوست بہت اچھے دوست نور خان صاحب ہیں جو آپ کو اپنا تعارف کروائیں گے انشاءاللہ ہاں جی وعلیکم السلام نور خان صاحب خان صاحب کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں سب یہ ٹھیک ہے آپ کی خان صاحب کل سے آپ کی یہ مووی جو ہے بہت زیادہ ہٹ ہوئی ہوئی ہے تو یہ ذرا آپ اپنا بتائیں خان صاحب سے آپ کی جو مشابہت ہے وہ کس طرح ہے مشابہت خان صاحب کے ساتھ جو میری ہے اس میں تو مجھے بڑی وہ ہے خوشی کی اور پراؤڈ کی بات ہے کہ اگر اور کچھ نہیں تو کم از کم مشن تو خان صاحب سے ملتے ہیں میں اس چیز پہ بڑا خوش ہوں اور انجوائے بھی کر رہا ہوں اور کل جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے نا اس سے یہ ہے کہ خان صاحب اور لوگ جو کہتے ہیں نا کہ خان صاحب سوزوکی مہران میں نہیں جا سکتے نا خان صاحب وہ کچھ کر سکتے ہیں نا کہ جو دنیا اور جہان میں کوئی بندہ نقل کروانا خان صاحب کی تو کوالٹی ہے اس کی کوالٹی میں اس کی شخصیت میں اور اس کی جو ہے سادگی میں اس کو میں سلام کرتا ہوں اور خان صاحب سے ہر قسم کی توقع رکھیں اور ایک مضبوط پاکستان